السلام على الحسين وانا علي ابن الحسين وانا اولاد الحسين وانا اصحاب الحسين. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على اهلها اما بعد فقال ابو عبد الله بن سلام وعلى الاسلام السلام زاب اليد الامه الدراع المساجد. عزیزان گرامی، نحن و رہبریوں کی طرف سے مقاصد امام حسین، آداب امام حسین کو بیان کرنے کے لیے جو برنامہ بنایا گیا ہے اس کی پانچویں نشست میں میں آپ سے ہم کلام ہوں، اور مجھے جو موضوع دیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ امام حسین اپنے اندر جو آداب لیے ہوئے ہیں ان میں سے ایک ہدف ہے، اور وہ یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام اپنے قیام میں چاہتے تھے ایک منافقین کے چہرہ کو افشا کیا جائے، منافقین کے چہرہ کو بے نقاب کیا جائے. عزیزان گرامی، منافقین کے چہرہ کو افشا کرنا، ان کے چہرے کو بے نقاب کرنا اتنا اہم ہے کہ جب ہم قرآن پڑھتے ہیں تو قرآن کی بالکل ابتدائی آیات میں خداوند عالم تین گروہوں کا ذکر کرتا ہے، ایک گروہ مومنین متقین کا، دوسرا کفار کا، تیسرا منافقین کا. نہ صرف خداوند عالم تین گروہ کا ذکر کرتے ہیں بلکہ ان تین گروہوں کے اوصاف بھی بیان کرتے ہیں کہ مومن وہ ہے جس میں یہ اوصاف پائے جائیں، کافر وہ جس میں یہ اوصاف پائے جائیں، اور منافق وہ ہے جس میں یہ اوصاف پائے جائیں. لیکن تعجب انگیز بات یہ ہے کہ جب خداوند عالم مومن کے اوصاف ذکر کرتے ہیں تو دو یا تین آیات میں ذکر کرتے ہیں، کافر کے اوصاف بھی دو یا تین آیات میں ذکر کرتے ہیں، لیکن منافق کے اوصاف کو بیان کرنے کے لیے خدا پورا ایک رکوع، تقریباً ایک رکوع میں خداوند عالم منافقین کے اوصاف کو بیان کرتے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ ایسا اس لیے کہ اسلام کو، دین الہی کو، نظام خداوندی کو اگر اصل خطرہ ہے تو وہ منافقین کی طرف سے. تو عزیزان گرامی، تو وہ منافقین کون تھے کہ جن کے چہرے کو امام حسین علیہ السلام افشا کرنا چاہتے تھے، جن کے چہرے سے اسلام کے نقاب کو ہٹانا چاہتے تھے، وہ کون تھے؟ ان میں سے پہلا گروہ وہ بنی امیہ، کہ یزید جس کی منافقانہ سیاست کا وارث تھا، وہ بنی امیہ جو لباس خلافت میں یہ چاہتے تھے کہ اسلام کے تمام مقدس احکامات کو اپنے پیروں تلے رون دیا جائے، اسلام کے احکامات کو فنا کر دیا جائے، پہلا گروہ یہ تھا. اور دوسرا منافقین کا گروہ وہ کوفی تھے کہ جنہوں نے کل امام حسین علیہ امام حسن علیہ السلام کے صلح پہ اعتراض کیا تھا، اور امام حسن علیہ السلام سے چاہتا کہ امام آپ قیام کریں، ہم آپ کا ساتھ دیں گے. امام حسین علیہ السلام کا مقصد تھا کہ ان منافقین کے چہرے کو افشا کیا جائے اور رسوا کیا جائے. تو عزیزان گرامی، بنی امیہ وہ خاندان، یزید وہ شخص کہ جس کے دادا کا نام ابو سفیان ہے، ابو سفیان وہ شخص جس نے رسول خدا سے جنگیں لڑی، جو اسلام کا، رسول خدا کا دشمن تھا. لیکن سب جانتے ہیں کہ فتح مکہ کے وقت کیوں اور کن حالات میں اس نے ظاہر اسلام قبول کیا، لیکن اسلام قبول کرنے کے بعد ہمیشہ اسلام کے خلاف سازشیں کرتا رہا، اور جب تیسرے مرحلے میں خلافت بنو امیہ کے گھر میں آئی تو یہ ابو سفیان آتا ہے، وہ کیا کہتا ہے؟ اس کے جملے تاریخ میں موجود ہے، اپنے خاندان والوں کو کہتا ہے کہ اے بنی امیہ والوں، یہ خلافت ہمارے گھر تک بڑی مشکل سے پہنچی ہے،
اس لیے اس خلافت کو اپنے ارد گرد گیند کی طرح گھماتے رہے ہیں. خبردار اس خلافت کا مرکز بنی امیہ ہی ہو. کیوں؟ کیونکہ جہنم نامی کوئی چیز ہے نہ جنت نامی کوئی شے ہے. یہ ابو سفیان کا کردار مختصر کے دامن میں پانی کی گنجائش نہیں ہے. دوسرے نمبر پہ یزید کا باپ جس کا نام معاویہ ہے. معاویہ وہ جس نے اسلام میں رکھنا پیدا کیا. معاویہ کے جرائم کی فارس تو بڑی لمبی ہے لیکن جو اس کے جرائم میں سے دو یا تین میں بیان کرتا مختصر. معاویہ وہ شخص ہے جس نے اللہ کے رسول پہ افترا باندھنے کی رسم ڈالی. معاویہ وہ شخص ہے جس نے اکابر اسلام کو گالیاں دینے کا ان کو سب ختم کرنے کا دستور جاری کیا. اور معاویہ وہ شخص ہے جس کے دور حکومت میں تمام بلاد اسلامی میں شراب کو آزاد میں استعمال کیا جانے لگا. تو تیسرے نمبر پہ خود یزید ہے. یزید کے جس کا دور حکومت تین یا چار سال کا ہے اور ان تین یا چار سالوں میں یزید کے تین بڑے کارنامے ہیں. پہلا کارنامہ فرزند رسول کا قتل. دوسرا کارنامہ شہر رسول کی تاراجی مدینۃ الرسول کی تاراجی. اور تیسرا کارنامہ خانہ خدا حرم خدا کی بربادی. تین کارنامہ. تو عزیزہ نگرامی اس ترتیب کو تھوڑا اس ترتیب پہ تھوڑی توجہ دے. ترتیب کیا ہے؟ پہلے فرزند رسول کا قتل. دوسرے نمبر پر حرم رسول مدینۃ الرسول کی تاراجی. اور تیسرے نمبر پہ خانہ خدا حرم خدا کی بربادی. یعنی جو آج فرزند رسول کا قتل کر رہا ہے اگر اسے اور اقتدار ملا تو رسول بھی اس سے نہیں بچے گی. اور آج جو رسول کے خلاف اقدام کر رہا ہے اگر اس کو اور اقتدار ملا تو حرم خدا بھی اس سے نہیں بچے گا. اب ایک طرف یزید ہے. یزید اور امام حسین کی جنگ یہ کوئی اتفاقی حادثہ نہیں ہے بلکہ یہ حق و باطل کا مارکا ہے. یہ اسلام و کفر کی جنگ ہے. یہ ایمان و نفاق کا ٹکراؤ ہے. اب ایک طرف یزید ہے. یزید وہ جس کے پاس اتنی بڑی فوج ہے اتنا زیادہ اسلحہ ہے یزید اتنی بڑی طاقت. دوسری طرف حسین اس سے مقابلہ کر رہے ہیں لیکن مقابلہ کرنے کے لیے امام حسین علیہ السلام کے پاس کون سا اسلحہ ہے کون سی طاقت ہے؟ تو عزیزان گرامی امام حسین علیہ السلام نے یزید کے خلاف وہ اسلحہ استعمال کیا کہ اس کی وجہ سے قیامت تک یزید اور یزیدیت ایک گالی کے ساتھ کچھ نہیں ہے. اس اسلحے کی وجہ سے یزید کا جو کفر اور فجور کا چہرہ سب کے سامنے عیان ہو گیا. سب نے یزید کو پہچان لیا. سب نے بنی امیہ کو پہچان لیا. اور وہ اسلحہ کیا ہے؟ وہ اسلحہ ہے امام حسین علیہ السلام کی مظلومیت. امام حسین علیہ السلام کی مظلومیت. امام حسین علیہ السلام نے یزید کے خلاف اسلحہ استعمال کیا. نہ افرادی قوت تھی نہ اسلحہ نہ تیر نہ تلوار. اسلحہ تھا مظلومیت. اور یہی مظلومیت سبب بنی کہ عیسائیت سے ٹوٹ کر وہ امام حسین کے پاس چلا آیا. باطل سے ٹوٹ کر زہیر امام حسین کی طرف چلا آیا. اور یزیدی لشکر سے ٹوٹ کر اور امام حسین علیہ السلام کی طرف چلا آیا. یہ امام حسین علیہ السلام کے انقلاب کی مظلومیت کی تاثیر تھی کہ ان کے روح کے اندر انقلاب اٹھا کر دیا کہ وہاں پہ زندگی ہے اس طرف موت ہے. زندگی کو چھوڑ کے موت کی طرف آ رہے ہیں.
وہاں پانی ہے، اس طرف پیاس ہے۔ یہ امام حسین علیہ السلام کی تاثیر ہے، مظلومیت کی تاثیر ہے۔ بس عزیزان گرامی، ہمارا بھی مقصد یہی ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے اہداف کو لوگوں کے سامنے بیان کریں، کیونکہ آج وہ وقت ہے کہ پوری دنیا امام حسین علیہ السلام کے دروازے پر جھکی ہوئی ہے۔ اب ہمارا کام ہے کہ حسینیت کے چہرے کو، اصل چہرے کو لوگوں کے سامنے پیش کریں۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔